السلام علیکم، گوڈ لائف لائن سے فرحان احمد آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ صوبہ پنجاب، ڈسٹرکٹ فیصل آباد، سٹی سمندری، گوجرا رونل دوابڈا، گریٹ اسٹیشن، یہ ہماری لوکیشن ہے۔ تو آج ہمارے ایک دوست نے کمنٹ کیا تھا جو کہ آپ کو سامنے سکرین پہ نظر آ رہا ہے کہ اگر جانور جیر نہ گرائے تو کیا کرنا چاہیے۔ تو یہ بالکل ایک شارٹ سا ویڈیو ہوگی جس سے بہت سارے دوستوں کو فائدہ ہوگا اللہ کی فضل سے۔ تو آپ نے نا چار پانچ چیزیں لینی ہیں اگر کوئی بھی جانور گیر نہیں کراتا اس کے لیے۔ تو یہ بہت ہی اچھا اور جاندار فارمولہ ہے، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھنا۔ جس جس دوست کو فائدہ ملے تو دعا کی درخواست ہے اس سے، ان شاء اللہ یہ بڑا لاجواب فارمولہ ہے، نارمل سی چیزوں کا یہ فارمولہ ہے۔ آپ نے 10 گرام اجوائن لینی ہے، اجوائن 10 گرام، کالا اور سفید نمک 5-5 گرام، سفید نمک 5 گرام، کالا نمک 5 گرام، کالی مرچ 5 گرام، دال چینی 5 گرام، موٹی الائچی 5 گرام، گڑ 20 گرام، 1 لیٹر پانی میں اچھی طرح اس کو ابال لینا ہے، ابال کے اپنے جانور کو دے دینا ہے، اللہ کے فضل سے وہ جیر پھینک دے گا انشاءاللہ تعالیٰ بفضل خدا۔ اگر زیادہ ٹائم ہو گیا ہے تو یہی چیزیں آپ اس کو دے دیں تو وہ اپنے جو اندر کی صفائی کے ساتھ جیر نکال دے گا۔ یہ فارمولہ صفائی میں نہیں استعمال ہو سکتا، یہ جیر کے پرابلم میں استعمال ہو سکتا ہے، کیونکہ ہیوی فارمولہ تیار ہو جاتا ہے۔ 1 کلو پانی کو آپ نے اچھی طرح ابال کے جب 1/2 لیٹر رہ جائے نا تو پھر اس کو جانور کو نا نیم گرم آپ نے پلا دینا ہے۔ تو یہ بڑا ہی شاندار اچھا فارمولہ، اللہ کی فضل سے بہت سارے مسائل آپ کے ختم ہو جائیں گے۔ کئی سارے دوستوں کے ساتھ ایسا واقعہ ہوتا ہے، ہمارے قریب بھی ایک ایسا واقعہ ہوا ابھی چند مہینے پہلے کہ بکری نے جیر نہیں پھینکی، آ کے اس کے اندر ہارٹ ڈال دیا کسی نے، تو وہ بکری مر گئی۔ بڑی شاندار جانور تھا۔ تو آج بھی دوست نے یہ کمنٹ کیا ہے تو اس کے لیے میں نے، یہ ہمارے پاس سے بڑا پرانا فارمولہ ہے، تو میں نے کہا کہ اپنے دوستوں سے شیئر کرتے ہیں اور دعائیں دیتے ہیں۔ السلام علیکم جی، اللہ حافظ۔